محبت میں کبھی ایسا زمانہ بھی گزرتا ہے زباں خاموش رہتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منہ بولے بھائی اور بیٹے سے پردے کا حکم. اجنبی مرد اور عورت ایک دوسرے کو بھائی بہن بنا لیتے ہیں. یاد رکھنا چاہیے کہ اسلام میں منہ بولے بھائی کی حیثیت بھی اجنبی کی ہی ہے، یعنی منہ بولا بھائی بھی اجنبی ہی ہے اور اس سے پردہ کرنا ضروری ہے. اسی طرح منہ بولا بیٹا بنا لیا جاتا ہے، تو یاد رکھیں کہ شریعت میں منہ بولا بیٹا بنانے کی کوئی حیثیت نہیں ہے. منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹے کی طرح نہیں ہو جاتا، بلکہ وہ بھی اجنبی ہی ہے اور اس سے بھی پردہ کرنا ضروری ہے. محبت میں کبھی ایسا زمانہ بھی گزرتا ہے.